امید ہے کسی دہشت گردوں کے دیگر دیدہ بھٹیوں میں نہیں آنا کہ جو کل خطاب کر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان ربی العظیم وبحمدہ اللہم صل علی محمد وعلى محمد سمیع اللہ اکبر سبحان ربی العظیم وبحمدہ اللہم صل علی محمد وعلى محمد یزیدیت کی انتہا آج ہمارے لیے سعادت شہادہ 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 شہید سن لے میرے خدا زندہ نشان سے معصوم کی صدا زندہ نشان سے سن لے Oh.